भयानक कुर्बानी। कैस के मकान के सामने सैकड़ों आदमी खड़े थे। बहुत सी औरतें दफ लिए खड़ी थीं। इन औरतों और मर्दों में हर तबके के लोग थे। जिस वक्त जमीला को उन्होंने देखा, तुरंत हुबल की जय, लात की जय के नारे बुलंद करने लगे। औरतों ने दफ बजा बजाकर गीत गाना शुरू किए। इन गीतों में बुतों की तारीफ़ थी, अरब और अरब के कबीलों की तारीफ़ थी। अब इस मजमे ने जुलूस का रूप ले लिया। सबसे आगे अबरश, एक हाथ में खोपड़ी और एक हाथ में हड्डी लिए, हड्डियों की माला पहने, सीना और कंधे पर बाल बिखरे हुए जा रहा था। उसके पीछे काहिनों और आराफ की एक जमाअत थी। ये सभी लंबे ऊनी जुब्बे पहने हुए थे, जो इतने लंबे थे कि धरती पर घसीट रहे थे। उनके हाथों में भी इंसानी हड्डियां थीं। इनके पीछे पुजारियों का गिरोह था, जो घड़ियाल, शंख और तालियां बजा रहे थे। पुजारियों के पीछे औरतें थीं, सभी तड़क भड़क कपड़े पहने हुए थीं। अक्सर नौजवान औरतें दफ बजा बजा कर गा रही थीं। इन्हीं औरतों के घेरे में मासूम जमीला थी, जिसे कुछ नहीं मालूम कि क्या होने जा रहा है। औरतों के पीछे कुछ बाअसर और दौलतमंद अराबी थे। ये सब लोग बिल्कुल खामोश थे। कैस बिन आसिम भी उनके साथ था। उनके पीछे आम लोग थे, जो थोड़ी थोड़ी देर से बुतों का नाम ले लेकर उनकी जय पुकारते थे। इस तरह ये जुलूस आबे ज़मज़म के सामने पहुंचा। ज़मज़म के दोनों तरफ नाला, आसफ़, दो बुत थे। तमाम मजमा उन बुतों के सामने सजदे में गिर पड़ा। थोड़ी देर के बाद जब उन्होंने सर उठाया तो सब के माथे धूल में सने थे। अब ये लोग शहर से बाहर की ओर चले। इसी तरतीब से यहाँ तक माए भी थे। यहाँ आकर मजमा बहुत कुछ बढ़ गया था। अब इस मजमे में ऐसे ऐसे लोग शामिल हो गए थे, जिनकी गोदों में दूध पीती बच्चियाँ थीं। बुत परस्तों का एक गिरोह मक्का से निकलकर बाहर एक खुले मैदान में पहुँचा। ये तमाम रेगिस्तान था। सफ़ेद सफ़ेद रेत चमक रही थी। अभी ये लोग मक्का से थोड़ी दूर चले थे कि सामने से एक 40 साला खूबसूरत शख्स आते हुए नज़र आए। ये अरब के बहुत ही खूबसूरत थे। चेहरे से रोब व जलाल ज़ाहिर था कि खुली आँख से ना देखा जाता था। जब वो उस मजमे के करीब आए तो अबरश ने उन्हें देखा, मगर चेहरे पर छाए रोब की वजह से ना देख सका और नज़रें झुक गईं। वो अरब बढ़ते रहे। जब वो अबू तालिब के करीब पहुँचे, अबू तालिब ने मोहब्बत भरी नज़रों से देख कर कहा, आँखों की ठंडक, तुम इस धूप में ऐसी गर्मी के वक्त कहाँ से आ रहे? वो शख्स रुक गए। उन्होंने जवाब दिया, ऐ चचा, मैं हिरा की गुफ़ा से आ रहा हूँ। अबू तालिब ने कहा, प्यारे मोहम्मद, चचा की जान, तुमने क्यों अपनी जान पर इतनी मशक्क़त डाल रखी है? क्या तुम्हें अपनी सेहत का भी ख्याल नहीं? जाओ किसी सायेदार जगह में जाकर आराम करो। ये शख्स हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम थे। वो अपने चचा अबू तालिब को सलाम करके चले गए। उन्होंने न मजमे की तरफ देखा, न ये मालूम किया कि ये मजमा कहाँ और क्या करने जा रहा है। जब आप दूर निकल गए तो अबरश ने कहा, कितना शानदार, खूबसूरत और शरीफ इंसान है। हुबल की कसम, मैंने पहले कभी ऐसा कोई इंसान नहीं देखा, लेकिन उसकी तरफ से ख़ानदानों के जलील होने का डर है। एक बूढ़ा आदमी अबरश के पीछे था। उसका नाम वर्क़ा बिन नौफल था। वर्क़ा अरबी भाषा के माहिर थे। तौरात और इंजील का पूरा इल्म रखते थे। उन्होंने कहा, अबरश, अंदेशा ना करो। अगर हमारे खुदाओं में ये ताकत है कि वे अपनी रुसवाई पर रुसवा करने वाले को सज़ा दे सकें, तो वे खुद सज़ा दे लेंगे। हम क्यों चिंता करें? अबरश ने कहा, तुम सच कहते हो वर्क़ा, मगर मुझे डर है कि शायद वो सज़ा ना दे सकें। वर्क़ा ने किसी कदर जोश में आकर कहा, अगर वो सज़ा नहीं दे सकते तो फिर खुदा कैसे हैं? अबरश ने हैरान होकर वर्क़ा की ओर देखते हुए कहा, ये तुम कहते हो वर्क़ा, तुम भी मुर्तद विधर्मी हो गए हो क्या? मुर्तद नहीं हूँ,
تم سب مکہ والے سارے عرب کے باشندے اچھی طرح جانتے ہو کہ میں عربی جانتا ہوں، توریت اور انجیل کا ماہر ہوں، پر اپنے مذہب کا قائم ہوں۔ پر یہ میرا اعتقاد ہے کہ خداؤں میں اتنی تو طاقت ضرور ہونی چاہیے کہ وہ اپنے انکاریوں کو سزا دے سکیں اور پجاریوں کو انعام دے سکیں۔ تم سچ کہتے ہو ورقہ۔ یہ تمام مجمع ابھی تک بڑھا چلا جا رہا تھا، یہاں تک کہ وہ مکہ سے 1 میل دور نکل گیا۔ چونکہ وہ دھیرے دھیرے چل رہا تھا اس لیے بڑی دیر میں وہاں پہنچا۔ اس وقت سورج 3/4 منزلیں طے کر چکا تھا۔ دھوپ میں اب وہ چمک اور تیزی بھی نہ رہی تھی جو اب سے 3 گھنٹے پہلے تھی۔ تمام مجمع ریت کے ایک بڑے ڈھیر کے پاس رکا۔ پجاریوں نے یہاں پہنچ کر گھنٹے اور شنگ بجانے شروع کیے۔ کچھ دیر کے بعد ایک آدمی بڑھا۔ اس نے کہا، اے غیرت مند عرب، میں اپنی بڑائی باقی رکھنے کے لیے اپنی بیٹی کو زندہ دفن کرتا ہوں۔ اس آدمی کی گود میں 3 سال کی ایک معصوم لڑکی تھی۔ اس نے لڑکی کو زمین پر بٹھا دیا اور دونوں ہاتھ سے ریت ہٹا کر گڑھا کھودنے لگا، یہاں تک کہ دیکھتے دیکھتے اس سنگ دل باپ نے لڑکی کو گڑھے میں پھینک جلدی جلدی اس پر ریت ڈالنا شروع کر دیا۔ لڑکی چیختی چلاتی رہ گئی۔ ریگستان کا ایک ایک ذرہ تو اس چیخ سے کانپ اٹھا، لیکن نہ پسیزے تو وہ انسان، نہ پسیزے جو بھیڑیے کی شکل میں وہاں موجود تھے۔ پھر کیا تھا، اس کے بعد جو لوگ لڑکیاں لے کر آئے تھے سب نے معصوم لڑکیوں کو گڑھے کھود کھود کر دفن کرنا شروع کر دیا۔ اب کئی آدمیوں نے مل کر ایک بڑا اور گہرا گڈھا کھودا۔ جب گڈھا تیار ہو گیا تو قیس جمیلہ کو لے کر آگے بڑھا اور گڑھے کے کنارے جا کھڑا ہوا۔ جمیلہ دیکھ چکی تھی کہ گڑھوں میں لڑکیاں دفن کی گئی ہیں۔ اسے اس کا احساس ہو چلا تھا کہ جس گڑھے کے کنارے وہ کھڑی ہے اس میں وہ دفن کی جائے گی۔ اس نے حسرت بھری نظروں سے اپنے باپ قیس کی طرف دیکھا، کہا، پیارے ابا، کیا تم مجھے اس گڑھے میں دفن کرنے کے لیے لائے ہو؟ قیس نے کہا، ہاں جمیلہ، تم نے ٹھیک سمجھا۔ عرب میں لڑکیوں کے رہنے سہنے اور پلنے بڑھنے کی گنجائش نہیں ہے۔ جمیلہ گھبرا گئی۔ اس نے پوچھا، میرا قصور کیا ہے؟ تم مجھے کیوں دفن کرنا چاہتے ہو؟ قیس نے کہا، ہماری خاندانی بڑائی اور نجی غیرت ہم کو ایسا کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ جمیلہ رونے لگی۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا، ابا، پیارے ابا، اگر تم مجھے کھانا اور کپڑا نہیں دے سکتے مت دو، میں ننگی اور بھوکی رہ لوں گی۔ آہ ابا، ابھی مجھے دفن نہ کرو۔ یہ کہتے ہی جمیلہ قیس سے لپٹ گئی اور اس کی نگیسی آنکھوں سے آنسو کی دھار بہنے لگی۔ قیس کی درندگی نے جوش مارا۔ اس نے کڑک کر کہا، ابھی دفن نہ کروں تو کیا تجھے اس لیے زندہ رکھوں کہ تو بڑی ہو کر بیاہی جائے، کوئی آدمی میرا داماد بنے، تمام عرب میں میرا سر ذلت سے جھک جائے؟ کبھی نہیں، ہمارے خاندان میں کوئی لڑکی زندہ نہیں رکھی گئی۔ جمیلہ کا خوبصورت چہرہ اتر گیا، موت کی تصویر اس کی آنکھوں میں گھوم گئی۔ وہ جلدی سے اپنے باپ کے پاؤں پر گر پڑی۔ اس نے کہا، پیارے ابا، مجھے بچا لو۔ بے رحم باپ نے جمیلہ کو اٹھا کر گڑھے میں پھینک دیا۔ گڑھا گہرا مگر تنگ تھا۔ جمیلہ اوندھے منہ گر پڑی۔ قیس نے جلدی جلدی گڑھے میں ریت گرانا شروع کر دیا۔ جمیلہ اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی لیکن ریت اس تیزی سے اس کے اوپر گر رہی تھی کہ اسے اٹھ کر کھڑی ہونے کی مہلت نہ ملتی تھی۔ لڑکی چیخ چیخ کر رو رہی تھی لیکن قیس اس پر اس کے رونے کا کوئی اثر نہ تھا۔ وہ برابر ریت ڈالنے میں لگا ہوا تھا۔ جمیلہ کا دم گھٹنے لگا، وہ اور زور سے چیخنے لگی۔ بے رحم باپ نے اور تیزی سے ریت ڈالنا شروع کیا۔ انسانوں کی اس بھیڑ میں ایک آدمی بھی ایسا نہ تھا جس نے ذرا بھی رحم دکھایا ہو اور اس معصوم بچی کو بچانے کی کوشش کی ہو۔ دھیرے دھیرے لڑکی کی آواز بند ہونے لگی۔ ریت برابر ڈالی جا رہی، یہاں تک کہ بچی کی آواز پوری طرح بند ہو گئی۔ گھنٹے اور شنخ کے آواز میں تیزی آ گئی۔ قیس اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ اب بہت خوش تھا، جیسے اس نے کوئی بہت بڑا اور اہم کام انجام دیا ہو۔ سورج انسانوں کی سنگ دلی پر
ماتم کرتا ہوا ڈوب چکا تھا۔ جب رات ہو گئی تو سب مکہ واپس ہو گئے۔ السلام علیکم۔